ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل قل يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی آپ کے سامنے سورہ یونس کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ قل یا ایوہ الناس، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ لوگو، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے نصیحت آ چکی ہے. وشفاء لما فی الصدور، تمہاری دل کی بیماریوں کی شفا اور اس کا علاج آ چکا ہے. وہدا ورحمت للمؤمنین، اور مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت کا سامان آ چکا ہے. قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا، ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ کے اس خاص رحمت اور اللہ کے اس فضل و کرم کی بنا انہیں خوش ہو جانا چاہیے. هو خير مما يجمعون، اور یہ دولت بہت بہتر ہے اس دولت سے جسے یہ جمع کر رہے ہیں اور اکٹھا کر رہے ہیں. حضرات، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو بہت بڑی دولت قرار دیا کہ قرآن مجید اس دنیا کی سب سے عظیم دولت ہے. انسان جس مال کو جمع کرنے کے لیے زندگی بھر جستجو کرتا ہے، جن خزانوں کو جمع کرنے کے لیے زندگی بھر جستجو کرتا ہے، جس دولت کے لیے زندگی بھر تگدو کرتا ہے، اللہ نے کہا تمہاری زندگی میں جس دولت اور خزانوں کی جستجو تم کرتے ہو، ان سب سے بڑی دولت، ان سب سے بڑا یہ خزانہ قرآن مجید ہے. قرآن مجید، اللہ نے اس کو پیغام رحمت، سامان ہدایت اور نسخہ شفا قرار دیا. کہا کہ قل یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین. حضرات، انسانی زندگی سے تعلق رکھنے والا ایک اہم مسئلہ امراض کا ہے، بیماریوں کا ہے. انسان بیمار ہوتا ہے، اور یہ امراض چھوٹے بھی ہوتے ہیں، بڑے بھی ہوتے ہیں، اور اگر انسان کبھی بڑے امراض میں مبتلا ہو جاتا ہے تو زندگی کا سکون گواں بیٹھتا ہے. اس حوالے سے، بیماری کے حوالے سے، بیماری کے علاج کے حوالے سے شریعت نے کیا تعلیمات دی ہیں،
پچھلے دو خطبوں میں ہم نے آپ کے سامنے یہ سب باتیں بیان کی. پہلے خطبے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھی گئی کہ بیماری کو شریعت نے کس نظر سے دیکھا ہے, اور ایک مومن کو بیماری کا سامنا کس تصور اور کس عقیدے سے کرنا چاہیے. اور دوسرے خطبے میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ بیماریوں کے علاج کے سلسلے میں شریعت کی رہنمائی اور شریعت کی تعلیمات کیا ہیں. آج اسی سلسلے کی گفتگو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. دیکھیے, علاج دو قسم کا ہوتا ہے. ایک مادی علاج ہوتا ہے, ہم بیمار ہوئے, ڈاکٹر کے پاس گئے, دوائی لی, ٹیبلٹ کھائے, انجیکشن لی, جڑی بوٹیاں استعمال کیے, یہ مادی علاج ہے اور یہ علاج بھی کرنا چاہیے, شریعت نے اس کی تعلیم دی ہے. اور ایک علاج ہوتا ہے جسے روحانی علاج کہتے ہیں, اور روحانی علاج کا سارا دار و مدار ایمان پہ ہوتا ہے, عقیدے پہ ہوتا ہے, بندے کا اللہ سے اپنا جو تعلق ہوتا ہے اس تعلق پہ ہوتا ہے. اور ہم نے گزشتہ جمعے اپنی گفتگو ختم کی اسی روحانی علاج پر. ہم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آپ کے سامنے بیان کی, دعوی مرضاکم بالصدقہ, اپنی بیماریوں کا علاج, اپنے مریضوں کا علاج, اپنے بیماروں کا علاج صدقے کے ذریعے سے کرو. اور ہم نے ایک واقعہ بھی موجودہ دور کا ڈاکٹر عیسیٰ مرزوقی کا ہم نے آپ کو سنایا کہ کینسر جیسے مرض میں مبتلا ہو کر صدقے سے اللہ تعالیٰ انہیں کیسے شفا دی. یہ روحانی علاج, یہ بہت بڑا علاج ہے. انسان اگر ایمان کے ساتھ, یقین کے ساتھ, اللہ پہ بھروسے کے ساتھ, توکل کے ساتھ یہ روحانی علاج کرے, بڑے بڑے امراض کا علاج چٹکیوں میں ہو سکتا ہے. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ جو بہت بڑے محدث ہیں, ایک شخص نے آ کے کہا کہ اے امام عبداللہ بن مبارک, 7 سال ہو گئے, گھٹنے کی بڑی تکلیف ہے, خون رس رہا ہے, خون رک نہیں رہا ہے, اور بہت سارے ڈاکٹروں سے میں رجوع ہو چکا ہوں اور شفا نہیں مل رہی ہے. عبداللہ بن مبارک نے کہا کہ جاؤ فلاں محلے میں, فلاں علاقے میں پانی کی ضرورت ہے, پانی کا کنواں کھدوا دو. اور جیسے ہی اس نے پانی کا کنواں کھدوایا, محلے والوں کے لیے پانی کا انتظام ہوا, وہاں پانی بہنے لگا اور یہاں اس کا بہتا خون رک گیا اور اس کا درد ختم ہو گیا. ایمان چاہیے, یقین چاہیے. ایمان و یقین کے ساتھ اگر انسان اس روحانی علاج کو آزمائے اور اس روحانی علاج کو استعمال کرے تو وہ بیماریوں اور امراض سے شفا یابی کے حیرت انگیز کرشمے اپنی زندگی میں دیکھے گا. حضرات, روحانی علاج کی ایک قسم ہے اذکار, ادعیہ معصورہ, اذکار مسنونہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیماری کے لیے خاص طور پر مرض کے حوالے سے کتاب و سنت میں کئی دعائیں ہمیں سکھائی ہیں, اور یہ ایسی دعائیں کہ بعض تو خود مریض اور بیمار کو پڑھنی ہے, اور بعض دعائیں ایسی ہیں کہ جو مریض کی عیادت کے لیے جو لوگ جاتے ہیں انہیں جو ہے پڑھ کے دم کرنا ہوتا ہے. اگر انسان ان مسنون اذکار اور ان مسنون اورات کا بھی اپنی بیماری کے ایام میں سہارا لے, وہ کافی حد تک ان بیماریوں سے شفا یاب ہوگا اور پوری ہمت کے ساتھ ان بیماریوں کا مقابلہ کر سکے گا. آئیے میں سرسری طور پہ ایسی چند دعاؤں کا حوالہ دے کے چلتا ہوں, ان کی اہمیت بتاتے ہوئے جو کتب حدیث میں آئی ہیں اور محدثین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین نے مرض کے حوالے سے یہ سب دعائیں کتب حدیث میں ذکر کی ہیں. چنانچہ ایک مسنون دعا جو صحیح مسلم وغیرہ میں آئی ہوئی ہے کہ بیمار انسان, جب ہم بیمار انسان کے پاس جائیں, پیارے نبی فرماتے ہیں یہ مسنون دعا پڑھ کے اسے دم کریں, اذہب الباس رب الناس, اذہب البأس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما. پروردگارہ اس بیماری کو دور کر دے, شفا دے دے, شفا دینے والا تو ہی, اور ایسی شفا دے دے کہ جو کسی بیماری کو باقی نہ چھوڑے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, پیارے نبی کسی بھی مریض کے پاس جاتے تھے اس پہ ہاتھ پھیرتے تھے, ہاتھ پھیر کے یہ دعا پڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار کو دم کرتے تھے. ثابت فرماتے ہیں جو کہ ایک تابعی ہیں, انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے مجھ سے کہا, الا ارقیک برقیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رقیہ تمہیں نہ کروں, کیا وہ دعا پڑھ کے دم نہ کروں جو دعا پڑھ کے پیارے نبی دم کرتے تھے. ثابت نے کہا کہ بلا, ضرور کیجئے. تو حضرت ثابت فرماتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے یہ دعا پڑھ کے مجھے دم کیا, اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء ان لا يغادر سقما. اسی طرح سے حضرات ایک مسنون دعا یہ بھی آئی ہے, اعوذ بعزت اللہ
وقدراتی ہی من شر ما اجد و حاضر، اور بعض روایتوں میں کہ پہلے بسم اللہ پڑھا جائے، بسم اللہ پڑھ کے اعوذ بعزت اللہ و قدراتی ہی من شر ما اجد و حاضر، کہ میں جو تکلیف محسوس کر رہا ہوں اس تکلیف کے شر سے اللہ کی قدرت کی پناہ چاہتا ہوں، اللہ کی قدرت کی پناہ میں آتا ہوں۔ حدیثوں میں آتا ہے صحابی رسول عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میرے بدن میں ایک درد تھا جو میں بہت کئی سالوں سے محسوس کرتا تھا، پیارے نبی سے میں نے شکایت کی کہ اللہ کے نبی یہ درد ہے جو کئی سالوں سے میرے بدن میں ہے، آپ نے کہا کہ عثمان جس جگہ درد ہے وہاں اپنا ہاتھ رکھو، اپنی انگلی رکھو، انگلی رکھ کے بسم اللہ پڑھو، اور بسم اللہ پڑھ کے اعوذ بعزت اللہ و قدرته من شر ما اجد و احاذر یہ پڑھا کرو۔ حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ دعا پڑھی اور چند ہی دنوں میں پوری طرح سے وہ درد ختم ہو گیا، سالوں سے جو درد ختم نہ ہوا۔ پیارے نبی کے بتائے ہوئے اس نسخے پر میں نے عمل کیا، اس دعا پر میں نے عمل کیا اور اللہ تبارک و تعالی نے مجھے شفا دے دی۔ اسی طرح سے حضرات ایک مسنون دعا یہ بھی آئی ہے کہ کہیں زخم ہے، کہیں پھوڑا ہے، کہیں درد ہے، انگلی رکھی جائے، انگلی رکھ کے یہ دعا پڑھی جائے، بسم اللہ ربنا تربت ارضنا بریقت بعضنا یشفا سقیمنا بإذن ربنا، بسم اللہ ربنا تربت ارضنا بریقت بعضنا یشفا سقیمنا بإذن ربنا۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں پیارے نبی کا معمول تھا کوئی بھی اگر بیماری کی شکایت کرتا، کسی کو کوئی زخم ہوتا، کسی کو کوئی پھوڑا نکلا ہوتا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی کہ اپنی انگلی کو لعاب لگاؤ، اپنی انگلی کو اپنا لعاب لگاؤ، پھر اس انگلی کو زمین پہ رکھو یعنی مٹی لگاؤ، اور مٹی لگانے کے بعد جس جگہ پھوڑا ہے، جس جگہ زخم ہے، جس جگہ درد ہے وہاں انگلی رکھو، اور انگلی رکھ کے یہ دعا پڑھو، بسم اللہ ربنا تربت ارضنا بریقت بعضنا یشفا سقیمنا بإذن ربنا، زخم سوکھ جائیں گے، زخم سوکھ جائیں گے اور درد ختم ہو جائے گا۔ صلوات اللہ وسلام علیہ، ایمان و یقین کے ساتھ جن لوگوں نے یہ چیزیں آزمائی انہوں نے آج بھی موجودہ دور میں بھی ان دعاؤں کے حیرت انگیز کرشمے دیکھے ہیں۔ اسی طرح سے میرے بھائی مریض اور بیمار انسان کو جو مسنون دعائیں احادیث میں بتائی گئی ہیں، جو عیادت کرنے والے عیادت کرنے کے لیے جائیں، ایک دعا یہ بھی بتائی گئی، بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک ومن شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیک۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ یہ وہ دعا ہے کہ جس دعا کو بڑھ کے حضرت جبریل علیہ السلام پیارے نبی کو دم کرتے تھے۔ پیارے نبی ایک مرتبہ بیمار ہو گئے، جبریل امین تشریف لائے، تشریف لا کے کہا محمد بیمار ہو کیا؟ پیارے نبی نے کہا کہ ہاں بیمار ہوں، تب جبریل علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی، بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک ومن شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیک۔ جبریل امین ملائکہ کے سردار، فرشتوں کے سردار اور انبیاء کے سردار کو یہ دعا پڑھ کے دم کر رہے ہیں، سوچو کتنی اثر والی دعا ہوگی اور کتنی تاثیر والی دعا ہوگی۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی نے فرمایا کہ جو بھی شخص کسی مریض کے پاس جائے، بیمار کے پاس جائے، کہا کہ بیمار کے پاس جا کے سات مرتبہ یہ دعا پڑھے، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، سات مرتبہ یہ دعا پڑھ کے دم کرے۔ کہا کہ اگر اس کی موت کا وقت آیا ہوا نہ ہو، اس کی موت اس وقت مقدر نہ ہو، ابھی زندگی باقی ہو تو ضرور شفا مل کے رہے گی، سات مرتبہ پڑھ کے دم کرے، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ مختصر دعائیں بھی آئی ہیں۔ پیارے نبی ایک دیہاتی کے پاس تشریف لے گئے جو بیمار تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا بأس طہور ان شاء اللہ، لا بأس طہور انشاءاللہ، یہ چھوٹی سی دعا ہے جو کسی بھی مریض اور بیمار کی شفا یابی کے لیے دینی چاہیے۔ اور بعض روایتوں سے پتا چلتا ہے کہ جو بیمار ہوتا ہے، مریض ہوتا ہے، اس کا نام لے کے دعا کرنا چاہیے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں بیمار تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے اور آپ نے دعا کرتے ہوئے فرمایا اللہم اشف سعدن
اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا تین مرتبہ آپ نے دعا کی اے اللہ سعد بن ابی وقاص کو شفا دے دے سعد بن ابی وقاص کو شفا دے دے سعد بن ابی وقاص کو شفا دے دے پتہ چلا نام لینا چاہیے زید بیمار ہے ہم اس کی عیادت کے لیے گئے ہیں کہو اللهم اشف زیدا اللهم اشف زیدا اللهم اشف زیدا مریض اور بیمار کا نام لے کے دعا دینی چاہیے اسی طرح سے حضرات ہماری زندگی میں جو امراض ہیں جو مسائل ہیں جو الجھنیں ہیں ان میں سے بہت سارے مسائل کا تعلق کیڑے مکوڑوں سے ہوتا ہے حشرات الارض سے ہوتا ہے سانپ اور بچھو سے ہوتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بھی دعا سکھائی آپ نے کہا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق اللہ کی تمام مخلوقات کے شر سے اس دعا میں پناہ مانگی جاتی ہے کہا کہ جو یہ دعا پڑھ لے گا اسے کوئی سانپ اور کوئی بچھو نہ ڈسے گا نہ ڈنگ مارے گا اور نہ ہی کاٹے گا ایک صحابی نے آ کے کہا اللہ کے نبی ایک بچھو نے مجھے ڈنگ مار لیا تو پیارے نبی نے کہا اگر شام میں تم نے یہ دعا پڑھی ہوتی اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق یہ بچھو تمہیں ڈنگ نہ مارتا یہ بچھو تمہیں نہ کاٹتا علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ اپنے بارے میں لکھتے ہیں میں اپنی زندگی میں بڑی پابندی کرتا تھا اس دعا کی اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق کہا کہ ایک شام یہ دعا پڑھنا بھول گیا اور اسی شام ایک بچھو نے مجھے کاٹ لیا ایک شام صرف بھولا تھا اور اسی شام ایک بچھو نے مجھے ڈنگ مار دیا ایک بچھو نے کاٹ دیا مخلوقات کے شر سے پناہ مانگنا بھول گئے اسی رات ایک مخلوق کا شر انہیں لاحق ہو گیا تو اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق یہ بھی بڑی عظیم دعا ہے اور صبح و شام کے اذکار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پابندی سے پڑھا کرتے تھے اسی طرح سے حضرات ہماری زندگی کی کچھ الجھنیں ایسی ہیں کچھ پریشانیاں ایسی ہیں جن کا تعلق رات کے اندھیروں سے ہے نیند سے ہے نیند میں بے چینی نیند میں ڈرنا نیند میں گھبرا کے اٹھنا بے خوابی کی شکایت نیند نہ آنے کی شکایت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی آپ کی تعلیم ہے کہ اگر نیند کے عالم میں پریشانیاں ہوتی ہیں ڈرونی خواب دیکھ کے جاگتے ہیں گھبرا کے اٹھتے ہیں بے چینی ہوتی ہے بے اطمینانی ہوتی ہے آپ نے یہ مسنون دعا سکھائی ہے کہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشیاطین وان يحضرون کہا کہ یہ دعا پڑھنا چاہیے یہ دعا پڑھنے سے بے اطمینانی جاتی رہے گی بے چینی جاتی رہے گی گھبراہٹ دور ہو جائے گی خوف کے سائے چھٹ جائیں گے سکون سے رات گزرے گی اطمینان کی نیند انسان کو آئے گی یہ دعا کا بھی اہتمام ہونا چاہیے اور حضرات ہماری زندگی کی بہت ساری الجھنیں یا بہت سارے امراض یا بہت ساری بیماریاں ایسی ہیں جن کا تعلق نظر سے ہوتا ہے نظر بد سے ہوتا ہے اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اہمیت کے ساتھ نظر بد کی دعا سکھائی آپ اپنے دونوں نواسے حضرت حسن و حسین رضی اللہ عنہما ان کو ہمیشہ دم کرتے تھے اعوذ بکلمات اللہ التامات دوسروں کو جب دم کرتے ہیں تو اعیذ کا اپنے لیے جب پڑھتے ہیں اعوذ اور دوسروں کو جب دم کرتے ہیں اعیذ کا بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہم ومن کل عین لام آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں نواسوں کو یہ دعا پڑھ کے دم کیا کرتے تھے تو حضرات اس طرح سے کتاب و سنت میں بے شمار اوراد وارد ہیں بے شمار اذکار وارد ہیں ان میں سے کچھ تو مریض کو خود پڑھنے ہیں اور ان میں سے کچھ تو جو عیادت کرنے والے جاتے ہیں عیادت کرنے کے لیے انہیں یہ اذکار پڑھنے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیمار جو وہ مریض جو مایوس ہو چکے ہوتے ہیں مایوسی کی شکار ہوتے ہیں زندگی سے مایوس ہو چکے ہیں یا پھر کہ بیماری کی تکلیف پہ صبر مشکل ہے بیماری بڑی تکلیف دے ہے بڑی تکلیف ہو رہی ہے کہا کہ کبھی موت کی دعا نہ کرنا اگر زندگی سے مایوس ہو چکے ہو یہ دعا پڑھنا کا اللہم احینی ما کانت الحیات خیر لی وتوفنی اذا کانت الوفاۃ خیر لی یہ مت کہو کہ اللہ موت دے دے موت کو مت مانگو موت کو مت بلاؤ یوں دعا کرو کہ اللہم احینی ما کانت الحیات خیر لی اے اللہ جب تک زندگی میرے حق میں بہتر ہے جب تک زندہ رہنا میرے حق میں بہتر ہے
تب تک مجھے زندگی عطا فرما. وتوفنی اذا کانت الوفاۃ خیر لی, اور جب زندگی سے موت میرے حق میں بہتر ہو جائے, مرنا میرے حق میں بہتر ہو جائے, تو پروردگارا مجھے وفات دے دے. مریضوں کو خاص طور پہ اس دعا کو یاد رکھنا چاہیے. مرض کی بے اطمینانی میں, بے چینی میں اور مرض کی تکلیف میں لوگ نعوذ باللہ موت مانگنے لگتے ہیں, جو نعمت زندگی کی بہت بڑی ناشکری ہے, جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا عمل ہے. اگر موت مانگے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے, دکھ درد اور تکلیف اتنی بڑی ہوئی ہے, اس مسنون دعا کو کثرت سے پڑھنا چاہیے. اللہم احینی ما کانت الحیات خیر لی وتوفنی اذا کانت الوفاۃ خیر لی. حضرات, یہ کچھ مسنون اذکار ہیں, اوراد ہیں. قرآن مجید, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو انسانوں کے لیے شفا بنا کے نازل کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. اللہ نے فرمایا, قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ. فرمایا, قل یا ایوہ الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. قرآن کی 6 آیتیں ایسی ہیں جہاں اللہ نے قرآن کے ساتھ شفا کو جوڑا اور فرمایا کہ قرآن شفا ہے. اور یاد رہے, قرآن شفا ہے. سب سے پہلے تو انسان کی روحانی امراض کی شفا ہے, انسان کی روحانی بیماریوں کی شفا ہے. وہ شرک سب سے بڑی بیماری ہے, کفر سب سے بڑی بیماری ہے, نفاق سب سے بڑی بیماری ہے, شک اور تردد ایک بہت بڑی بیماری ہے. پھر اخلاقی بیماریاں ہیں, حسد, کینہ, کپٹ, بغض, جلن وغیرہ. قرآن مجید ان بیماریوں کی شفا ہے. اور یاد رہے, جہاں روحانی امراض اور روحانی بیماریوں کی شفا ہے, قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے جسمانی امراض کی بھی حیرت انگیز شفا رکھی ہے. ایمان کی ضرورت ہے, یقین کی ضرورت ہے, توکل کی ضرورت ہے, اعتقاد جازم کی ضرورت ہے, مضبوط عقیدے کی ضرورت ہے. اللہ کی ذات پہ ایمان و یقین کے ساتھ, سچے عقیدے کے ساتھ اگر آپ قرآن کو آزمائیں گے تو علامہ ابن قیم فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم, دنیا میں کسی بھی بیماری کی قرآن سے بڑھ کر کوئی دوا نہیں ہے, کسی بھی بیماری کی قرآن سے عظیم اور قرآن سے بڑی کوئی اور دوا نہیں ہے. اور خصوصاً قرآن مجید کی بعض مخصوص آیات دو ایسی ہیں جس میں کتاب و سنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی کی, ان آیات میں بڑی شفا ہے. اور اس میں سر فہرست قرآن مجید کی پہلی سورت, سورت الفاتحہ. اللہ اکبر, یہ چھوٹی سی سورت جو 7 آیتوں میں مشتمل ہے, اللہ نے اس کے اندر بڑی شفا رکھی ہے. بڑا سامان شفا ہے اس سورت, سورت الفاتحہ کے اندر. بار بار پڑھا جائے, کثرت کے ساتھ پڑھا جائے, اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھ کے پڑھا جائے, اور اس کے جو معنی اور مفاہیم ہے اس کو دل کا عقیدہ بنا کے پڑھا جائے, تو اللہ اکبر, یہ سورت شفا. آپ نے مشہور واقعہ سنا, ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی حدیث. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایک جماعت کہیں گزر رہی تھی, قبیلے کے سردار کو جو ہے سانپ نے ڈس لیا تھا. اللہ اکبر, ایک صحابی گئے اور جا کے ان رقیہ کیا, اور رقیہ میں کچھ نہیں پڑھے سوائے فاتحہ کے, صرف سورہ فاتحہ, کوئی دوسری چیز انہوں نے نہیں پڑھی. روزی نہ جاتے تھے, سورہ فاتحہ بار بار پڑھ کے دم کر کے آتے تھے. اللہ اکبر, اس شخص کو شفا مل گئی, اس شخص کو اللہ نے شفا دے دی. سورت الفاتحہ کے اندر حیرت انگیز شفا کا سامان اللہ نے رکھا ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ میں مکے میں تھا, مکہ گیا ہوا تھا, بیمار ہو گیا, کئی طرح کے امراض مجھے لاحق ہو گئے. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں, قیام مکہ کے دوران جتنے امراض مجھے لاحق ہوئے, جتنی بیماریاں مجھے لاحق ہوئیں, سب کا علاج میں نے دو چیزوں سے کیا. ایک تو کہا میں نے قرآن سے, قرآن کی تلاوت سورۃ الفاتحہ سے. کہا کہ ایک سورۃ الفاتحہ اور ایک ماہ زمزم, زمزم کا پانی اور سورۃ الفاتحہ, ان دونوں سے میں نے اپنے امراض کا علاج کیا اور مجھے شفا ملی. علامہ ابن قیم اپنا ذاتی تجربہ بیان کرتے ہیں. معوذتین, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس. اللہ اکبر, یہ تو جنات سے, جادو سے, نظر بس سے, حاسدین کے شر سے بچانے میں تو ان آیتوں کا بڑا کردار ہے ہی, جسمانی امراض سے شفا یابی میں بھی ان دو صورتوں کا بڑا کردار ہے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, جب آپ خود بیمار ہوتے تو آپ قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس اور سورۃ الاخلاص پڑھ کے خود کو دم کرتے تھے. اور اگر گھر کے افراد میں سے کوئی بیمار ہوتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے افراد کو یہ سورتیں پڑھ کے دم کرتے تھے. بچھو نے ڈنگ مار لیا, ایک مرتبہ سجدے میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ابن ابی شیبہ نے مسند میں حدیث روایت کی ہے, ابن مسعود راوی ہے, بچھو نے کاٹ لیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاٹ لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, نمک میں پانی ڈالا,
पानी में नमक डाला, नमकीन पानी में अपनी वो उंगली रखी और सूरतुल इखलास और मौइज़तैन पढ़ते रहे, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, नमकीन पानी में उंगली रखकर, यहां तक कि उसी वक्त वो पूरा जहर उतर गया। तो सूरत मौइज़तैन के अंदर, सूरतुल फातिहा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी शिफा रखी है। और फिर आयात के मानी मफाहिम और मजामीन को समझ के अगर आप पढ़ेंगे, शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया, देखिए हमारी जिंदगी का एक बहुत बड़ा मसला है बेचैनी बेइत्मीनानी। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, क्या शिकायत है नहीं मालूम, बस जिंदगी में बेचैनी है, बेइत्मीनानी है, सुकून नहीं है, ना नींद में राहत है, ना बेदारी में सुकून है, बहुत बेचैन रहते हैं। अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया के हवाले से नकल किया है, बेचैनी का शिकार इंसान, बेइत्मीनानी का शिकार इंसान, अगर बेचैनी के इन लम्हात में, बेइत्मीनानी के इन लम्हात में कुरान मजीद की उन आयात का विर्द करे, कुरान मजीद की उन आयात को बार बार पढ़े, कसरत से पढ़े, जिसमें लफ्ज सकीना आया है। सकीना क्या चीज है? सकीना कुरान मजीद की 6 आयतों में आकर है। सकीना कहते हैं राहत कल्ब को, राहत नफ्स को, इत्मीनान कल्ब को, जिंदगी के चैन को, जिंदगी के सुकून को। जब मलाइका उतरे थे, मलाइका नाजिल हुए थे, एक सहाबी तहज्जुद में कुरान पढ़ रहे थे, तो नुज़ूले मलाइका को प्यारे नबी ने नुज़ूले सकीनत से ताबीर फरमाया था। एक हदीस में कहा कि ये सकीनत है, ये सामान राहत है, ये मलाइका जो नाजिल हुए थे सुकून और इत्मीनान का पैगाम लेकर नाजिल हुए थे। इब्न तैमिया कहते हैं कि कुरान मजीद की वो 6 आयतें जिसमें लफ्ज सकीना आया, सूरतुल बकरा में 1 आयत है, सूरतुल तौबा में 2 आयतें हैं, और सूरतुल फतह में जो 3 आयतें हैं, ये अगर सकीना का लफ्ज इन 6 आयतों में आया है, जिन्हें आयत उस सकीना कहा जाता है, इंसान अगर बार बार पढ़े, कसरत से पढ़े, तो वो जो है उसकी बेइत्मीनानी और बेचैनी जाती रहेगी और वो अपनी जिंदगी में एक तरह का अजीब व गरीब सुकून महसूस करेगा। हजरात, ये सब वो रूहानी नुस्खे हैं, ये सब वो रूहानी नुस्खे हैं कि अगर ईमान और यकीन के साथ बंदा इनको आजमाए, हैरत अंगेज करिश्मे वो देखेगा। दुनिया का बड़ा से बड़ा तबीब हो, दुनिया का बड़ा से बड़ा डॉक्टर हो, और मेडिकल साइंस की नई नई दवाएं हो, जहां ये दवाएं थक जाती हैं, जहां दुनिया के बड़े बड़े डॉक्टर इलाज करने से आजीज आ जाते हैं, वहां कुरान अपना असर दिखाता है, वहां ये दुआएं अपना रंग दिखाती हैं। और जब ये कुरान अपना असर दिखाता है तो दुनिया के बड़े बड़े अतिब्बा हैरान रह जाते हैं। देखिए मराकिश की एक फिल्मी अदाकारा जिसकी जिंदगी जो है उरियानियत में गुजरी, बेहयाई में गुजरी, दीन से दूर रह के गुजरी, अल्लाह से दूर होकर गुजरी, लैला हुल उसका नाम है, लैला हुल इसका नाम है। और यह वाकया जैसे मैंने गुज़श्ता खुतबे में वाकया बयान किया ईसा मरजूकी का, और वो जिस किताब में वो वाकया, ये वाकया भी उसी किताब में है। शेख अब्दुल अजीज अस्सदहान ने अपनी किताब अखी अल मरीज में ये वाकया जिक्र किया है, जो मजल्लतुद दावा सऊदी अरब से शाया होता है, उसमें वाकया छपा था, और उसके हवाले से उन्होंने अखी अल मरीज में वाकया जिक्र किया। लैला हलु कौन है ये? मराकिश की फिल्म एक्टर, मुसलमान नाम की मुसलमान थी, उरियानियत और बेहयाई के कल्चर में चली गई। नऊज़ु बिल्लाह, जाहिर बात है फिल्मी दुनिया सिवाय उरियानियत और बेहयाई के और किस चीज का नाम है। वो कहती है दीन क्या चीज है मुझे नहीं मालूम, नमाज क्या चीज है मुझे नहीं मालूम, नाम की मुसलमान थी, हुआ ये कि बीमार हो गई, डॉक्टरों ने तशखीस की, पता चला कि चेस्ट का कैंसर है मुझे, चेस्ट का कैंसर है। कहती है कि इलाज होता रहा, इलाज होता रहा, बड़े बड़े डॉक्टरों से मैंने रुजू किया, लेकिन मर्ज बढ़ता गया, जो जो दवा की बीमारी बढ़ती ही गई, डॉक्टर भी मायूस हो गए, हाथ उठा दिए, कहा कि रह रहे के मुझे खुदकुशी करने का इरादा होता रहा, लेकिन खुदकुशी की भी हिम्मत नहीं हो रही थी। कहा कि जिंदगी एक अजाब बन गई मेरे लिए, जीना मेरे लिए दोभर हो गया, जिंदगी का चैन खत्म हो गया, सुकून खत्म हो गया, आराम खत्म हो गया, अपने शोहर को अपने बच्चों को देख देख के रोना ये मेरा मामूल हो गया। वो कहती है मेरे शोहर ने मुझे नसीहत की, कहा कि चलो देखो तौबा करो, जो जिंदगी तुमने अपने गुजारी है तौबा करो, चलो अल्लाह के घर पे चलते हैं, अल्लाह के घर पे चलते हैं। वो कहती है कि मैं अपने शोहर के साथ फ्रांस में इलाज के लिए गई हुई थी, कहा कि फ्रांस में ही मैंने कुरान का एक नुस्खा खरीदा, फ्रांस में ही मैंने कुरान का एक नुस्खा खरीदा, और वहां से सीधे हम मक्का गए, और मक्का जाके उमरा किया हमने, उमरा करने के बाद
بہت زاروں قطار میں روئی، اللہ کے دربار میں اللہ کے گھر پہ حاضری دے کے میں نے بہت آنسو بہائے، سچے دل سے میں نے توبہ کی، اللہ یہ زندگی جو تجھ سے دور رہ کے میں نے گزاری، فلموں میں گزاری، اوریانیت کے کلچر میں گزاری، برہنگی کے کلچر میں گزاری، گناہوں میں ڈوب کے گزاری، رو رو کے میں نے اپنے گناہوں سے توبہ کی، خوب میں نے آنسو بہائے، اور آنسو بہانے کے بعد وہاں کے اہل علم سے ملاقات کروائی میرے شوہر نے، اور میں نے اپنا ماجرا رکھا، سبوں نے مجھے قرآن کثرت سے پڑھنے کی تلقین کی، سبوں نے قرآن کثرت سے پڑھنے کی تلقین کی۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے حرم شریف میں اعتکاف کر لیا، اور اعتکاف کے دوران دو معمولات تھے، ایک تو صبح و شام قرآن پڑھنا، اور قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ ساتھ زمزم کثرت سے پینا، زمزم پیٹ بھر کے پینا۔ وہ کہتی ہے زمزم قرآن پڑھتی تھی میں، زمزم پیتی تھی میں، اور اپنے زخموں پہ وہ زمزم لگاتی تھی بھی میں۔ کہتی ہے کہ اعتکاف کے بعد 10 دن کے اعتکاف میں میری طبیعت کافی سنبھل چکی تھی، اور اس کے بعد پوری تیزی سے تو میں سنبھلتی گئی، یہاں تک کہ وہ کہتی ہے جب میں جو ڈاکٹر میرا علاج کر رہے تھے مکے سے واپس ہونے کے بعد دوبارہ میں نے ان ڈاکٹروں سے رجوع کیا، حیران رہ گئے، انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ کیا میں وہی لے لاؤں۔ وہ لکھتی ہے کہ میرے شوہر نے جب میں شفا کی طرف بڑھنے لگی تو میرے شوہر نے اس وقت مجھے بتایا کہ جس وقت میں نے تمہیں مکہ چلنے کے لیے کہا تھا اس وقت ڈاکٹر نے مجھ سے کہا تھا کہ ہمارے اعتبار سے زیادہ 3 ہفتے اس کی زندگی باقی رہے گی۔ لیکن وہ لکھتی ہے دیکھو اب میں شفا یاب ہو گئی۔ اللہ کے بندو، قرآن مجید، یہ مسنون عورات، یہ اپنا رنگ اپنا اثر وہاں دکھاتا ہے جب دنیا کے بڑے بڑے ڈاکٹر عاجز آ جاتے ہیں، لیکن یاد رکھو اس کے لیے صحت اعتقاد شرط ہے، توحید کا درست ہونا شرط ہے، اللہ سے مضبوط تعلق شرط ہے، اللہ کے وعدوں پہ یقین شرط ہے، اللہ پہ ایمان شرط ہے۔ ضعیف ایمان کے ساتھ، کمزور ایمان کے ساتھ، شرک کو بسائے ہوئے، غیر اللہ کو دل میں بسائے ہوئے، عاملوں سے اپنا تعلق جوڑے ہوئے، 10 بار بھی 1000 بار بھی قرآن ختم کر لو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے۔ غیر اللہ سے بے نیاز ہو جاؤ، اللہ کے ہو جاؤ، ایمان اور یقین کی طاقت کو اپنا کے پھر یہ قرآن اور یہ اذکار پڑھو، دیکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیسی شفا سے نوازتا ہے۔ حضرات، کہنا یہ ہے کہ بیمار انسان جب بیمار ہوتا ہے، قرآن مجید کی یہ تعلیمات اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سب تعلیمات بتاتی ہیں کہ بیمار انسان کو کبھی ہمت نہیں ہارنا چاہیے، بیماری چھوٹی ہو کے بڑی کبھی ہمت نہیں ہارنا چاہیے، ہمت سے بیماری کا مقابلہ کرنا چاہیے، اور پھر بیماری کے ایام میں کبھی بھی اپنی زبان سے حرف شکایت نہیں نکالنا چاہیے، تقدیر پہ اعتراض نہیں کرنا چاہیے، اللہ کے فیصلوں پہ اعتراض نہیں کرنا چاہیے۔ لوگ تھوڑی سی تکلیف بھی برداشت نہیں کرتے ہیں، ان کا حوصلہ جواب دے جاتا ہے اور اللہ پہ اعتراضات کرنے لگتے ہیں نعوذ باللہ، اور بسا اوقات کفر یا جملے اپنی زبان سے نکالتے ہیں۔ تقدیر پہ ایمان رکھنا چاہیے، خیر القدر شر القدر پہ ہمارا ایمان ہے، تقدیر پہ ایمان ایک چھٹا رکن ہے کہ تقدیر کے وہ فیصلے اچھے ہوں کہ برے، صحت کا فیصلہ ہو تو بھی منظور ہے پروردگار، بیماری کا فیصلہ ہو تو بھی منظور ہے پروردگار۔ زندگی نہ ہم اپنی مرضی سے پائے ہیں، نہ دنیا میں ہم اپنی مرضی سے آئے ہیں، اور نہ ہی اپنی مرضی سے جانا ہے، ہمارے رب نے بھیجا ہے، وہ جب بھیجا آئے اور جب وہ بلائے گا جانا ہے۔ کوئی اپنی مرضی سے آیا نہیں ہے اور کسی کو اپنی مرضی سے جانا نہیں ہے، اللہ کی تقدیر کے فیصلوں پہ ایمان رکھتے ہوئے شفا کی کوشش کرنی ہے، شفا ملے تو الحمدللہ، اور اگر شفا نہ ملے تو سمجھو کہ میری زندگی اتنی ہی تھی، اللہ بلا رہا ہے اللہ کے پاس جانے کے لیے، تیار رہنا چاہیے۔ اور یاد رکھیے یہ اذکار، یہ دعائیں جو ابھی ہم نے بتائی ہیں، ان دعاؤں کو پڑھنے، شفا ملے نہ ملے، ایک تو ہے شفا ملے گی ضرور انشاءاللہ، اگر شفا نہ بھی ملے تو یہ کتنی بڑی بات ہوئی کہ ان اذکار کے حوالے سے کتنی عبادت ہو گئی آپ کی۔ یہ ذکر جو آپ پڑھتے ہیں، یہ دعا جو آپ پڑھتے ہیں، اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، یہ شفا سے پہلے دعا ہے، یہ شفا سے پہلے عبادت ہے، یہ شفا سے پہلے آپ کی بندگی ہے۔ یہ جتنا یہ سب دعائیں پڑھیں گے اتنی عبادت ہو رہی ہے، اتنی بندگی ہو رہی ہے، اور اتنا ہی یہ سب دعائیں آپ کو اللہ سے قریب کر رہی ہیں۔ مرض کے سلسلے میں کچھ اور تعلیمات ہم اپنے آنے والے خطبوں میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ امت کے مریضوں اور بیماروں کو شفاء عاجل و کامل نصیب فرمائے، انہیں صبر کا حوصلہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔